برائے تاجیل ظہور صاحب زمن صلوات باو دے اللہ وقت جیسے کہ سجاد نے بتایا وقت بہت ہو گیا اور ہمیں حلقہ برآمد کرنا ہے 12 بجے کے قریب میں بس داخل ثواب ہونے کے لیے حسب عادت صاحب الاثر کی بارگاہ میں سے ابتدا کرتا ہوں اور کوشش کروں گا کہ ممدوح کی بارگاہ میں ایک دو قطعات نظر کر دوں جرائم مسلم کی بارگاہ میں جھوٹی روایتوں کا ہمالہ بنا لیا کیا بات کیا بات جھوٹی روایتوں کا ہمالہ بنا لیا ہمالہ بنا لیا کیا بات شال عزا کے بدلے دوشالہ بنا لیا کیا بات ہے کیا بات ہے واہ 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 جھوٹی روایتوں کا ہمالہ بنا لیا شال عزا کے بدلے دوشالہ بنا لیا موسیٰ ہمارے طور پہ غیبت کے کیا گئے ہر سامری نے اپنا گسالہ بنا لیا کیا بات ہے موسیٰ ہمارے طور پہ غیبت کے کیا گئے ہر سامری نے اپنا گسالہ بنا لیا اور چار مصرے مولا کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں کہ یہ بات طے شدہ ہے جہان اصول کی محور امامتوں کا ہے بیٹی رسول کی یہ بات طے شدہ ہے جہان اصول کی محور امامتوں کا ہے بیٹی رسول کی توجہ گر دعوے امام زمانہ کوئی کرے گر دعوے بس سیدھی سی بات پوچھنی ہو جو میں بتا رہا ہوں گر دعوے امام زمانہ کوئی کرے بس پوچھ لینا قبر کہاں ہے بطول واہ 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 نعرہ علی صاحب یہ دو قطعات سرکار باب الحوائج کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں ایک مرتبہ سرکار کی خوشنودی کے لیے صلوات باب الحوائج میزان بلاغت میں سخن تول رہا ہے میزان بلاغت میں سخن تول رہے ہیں میزان بلاغت میں سخن تول رہے ہیں الفاظ و معانی میں اثر گھول رہے ہیں الفاظ و معانی میں اثر گھول رہے ہیں کیا منبر کوفہ پہ مسلم گویا کوفے کی جامع مسجد میں سرکار کا خطبہ ہے کیا منبر کوفہ پہ مسلم گویا یا 20 برس بعد علی بول رہے واہ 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 واہ